अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ताहा बिन सईद और आप देख रहे हैं कलमज़ाद। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान किस तरह से पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का शिकार है। कभी कोई पार्टी और कभी बार बार एक ही पार्टी एहतजाज की गर्ज से इस्लामाबाद आती है और इस्लामाबाद रावलपिंडी दोनों को ही मफलूज करके रख दिया जाता है। इस वक्त भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल बनी हुई है। पीटीआई डी चौक में धरना दिए बैठी है और इस्लामाबाद और रावलपिंडी की अहम शाहराहों को इस वक्त बंद कर दिया गया है। यहाँ की आवाम की अपनी ही जमीन इनके ऊपर तंग हो चुकी है। ये अपनी बुनियादी जरूरियात, सेहत, तालीम, खुराक और नक्लो हमल की सहूलत से बिल्कुल महरूम हो चुके हैं। ना ही ये कहीं आ जा सकते हैं और ना ही ये कोई काम अपने मामूल के मुताबिक कर सकते हैं। और आज इसी मौजूदा सूरत हाल पे हम इस्लामाबाद और रावलपिंडी की आवाम का रद्द अमल लेंगे। बेसिकली तो आई यूज़ इन ड्राइव फॉर कमिंग, और जाने के लिए भी हम इन ड्राइव यूज़ करते हैं। तो इसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आते हैं। सुबह मॉर्निंग में हर दूसरे दिन, हर तीसरे दिन मॉर्निंग में आप आएँ तो कंटेनर्स लगे हुए होते हैं। वापसी पे आप जाएं कंटेनर्स लगे हुए होते हैं। इन ड्राइव आपकी राइड्स एक्सेप्ट नहीं करते। अगर राइड्स एक्सेप्ट कर भी लें तो दे आर चार्जिंग लाइक 2 to 3 times more than the usual जो रेट्स होते हैं उन सबको चार्ज करते हैं। जब सड़कें बंद होती हैं तो इसमें बिलाशुबा मसाइल का सामना करना पड़ता है। जैसे मैं कुछ इससे पिछली दफ़ा जब एहतजाज इस तरह हुआ था तो मैं ज़रा इस अपने जो जहाँ मेरी रहाइश है उससे मैं दूर ज़रा गया था। जो मेरा 26 नंबर चुंगी है उस तरफ मैं गया था। तो उस वक़्त रस्तों की बंदिश की वजह से कुछ इलाकों में काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक जाम थी, जिसकी वजह से मेरा तकरीबन आधे घंटे से ज़्यादा टाइम एक ही जगह पे लगे। बाकी अगर आप किसी घर वाले के साथ आ रहे हैं तो यू हैव टू मेक दैट पर्सन स्टे फॉर द टाइम कि जब तक हम सेफली हॉस्पिटल रीच ना कर जाएं या वापस ना चले जाएं। वो परेशान रहते हैं। घर वालों की बार बार कॉल्स आ रही होती है दैट वेयर हैव यू रीच्ड और क्या क्या जो है कंटेनर्स कहाँ पे लगे हुए हैं। ये सारी चीज़ें हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ती हैं। अभी हम थोड़ा से पहले हमें एयरपोर्ट की तरफ जाना था किसी को ड्रॉप करने, और उस वक्त भी यही मामला था। कंटेनर वगैरह लगे हुए थे तो एयरपोर्ट तक पहुंचना और वहां से वापस आना एक बहुत इशू था। फिर उनको अपनी फ़्लाइट वगैरह चेंज करवानी पड़ी और ज़ाहिर सी बात है उसमें पैसे भी ज़ाया होते हैं, टाइम भी ज़ाया होता है, परेशानी भी होती है। वैसे मैं हॉस्टल आई हूँ तो फिर मेरे आने जाने का बहुत ज़्यादा मसला हो रहा है। मेरी फैमिली यहाँ नहीं है तो मैं जैसे इन ड्राइव पर आ रही थी, जा रही थी, थोड़ा दूर है मेरी यूनिवर्सिटी से मेरा हॉस्टल और हॉस्पिटल भी जा रही थी, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा ये मुश्किल आ रही है। हमारे थी 11 से हॉस्पिटल के लिए यहाँ पे रास्ते बंद थे। पहले जाम 5-6 मिनट में पहुँचते थे, अभी घंटा 2 घंटे लग के पहुँचते। हमारा पूरा जॉब जो है उसमें हमने पेशेंट आया रिसीव किया, पेशेंट को कंसल्ट करना होता है, रिस्पेक्टिव कंसल्टेंट के साथ डिस्कस करना होता है और फर्दर प्लान फॉलो करना होता है। मोबाइल सर्विसेज बंद है, यू कैन नॉट कॉन्टैक्ट टू द कंसल्टेंट। ठीक है, आपने अपने दूसरे कोलीग को इन्वॉल्व करना है या उसको बुलाना है तो आप उस पर मोबाइल सर्विसेज नहीं यूज़ कर सकते। घर में कोई मैसेज ड्रॉप करना है, घर वालों ने कोई मैसेज आपको देना है तो मोबाइल सर्विसेज बंद होती हैं, इंटरनेट सर्विसेज बंद होती हैं। ये सब चीज़ें हमें फेस करनी पड़ती हैं। मोबाइल की वजह से अभी न किसी के साथ राबिता हो रहा है, न कोई कांटेक्ट हो रहा है। फीमेल के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल चीज़ होती है कि पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा फिक्र होती है कि उनका राब्ता रहे। फीमेल्स छोड़ के सब बच्चों के साथ पेरेंट्स का ये होता है कि राब्ता रहे और फिर कांटेक्ट नहीं हो पा रहा, तो ये बहुत ज़्यादा मसला हो रहा है। मोबाइल और इंटरनेट टाइम टू टाइम उसकी बंदिश होती रही है, पिछली दफ़ा भी हुई थी और इस दफ़ा ज़रा कम हुई है। तो जब बंद हुई थी मोबाइल सर्विस तो कई ऐसे जो हमारे कॉन्टैक्ट्स हैं जो दूर थे हमसे, हमने उनसे जब रब्ता करने की कोशिश की तो हमें उसके अंदर मुश्किलात पेश आईं। लेकिन इस दफ़ा कदरे बेहतर है, इंटरनेट की सहूलत भी हो। घर वाला जो वाईफाई है वो तो अफेक्ट नहीं होता, लेकिन हाँ सोशल मीडिया वेबसाइट्स नहीं चल रही होती और यूट्यूब पे जो है वो मेरा अपना काम यूट्यूब पे होता है, हमारी एकेडमी की वीडियोस यूट्यूब पे होती हैं तो वो ज़ाहिर सी बात है उस पर अफेक्ट होता है। उसके अलावा ये कि वैसे सोशल मीडिया वेबसाइट्स नहीं चल रही होती हैं, उस पर वीडियोस नहीं लोड हो रही होती, वो इशू आता है। और यही है कि अगर आप घर से बाहर निकले में 4G नहीं चल रहा तो फिर आप किसी से कम्युनिकेट करना है, घर वालों से, दोस्त से,
تو پھر وہ ایک پرابلم بن جاتا ہے, واٹس ایپ وغیرہ آپ نہیں یوز کر پاتے. ڈلیوریز نہیں ہوتی جب آپ احتجاج ہوتا ہے, کوئی بھی جو فوڈ پانڈا ہے یا کہیں سے بھی ہم نے فوڈ آرڈر کرنی ہوتی ہے وہ ڈلیوری نہیں ہوتی. اس کے علاوہ جو فردر مینٹلی آل دا ٹائم وی آر تھنکنگ کہ بھائی ابھی آج روڈز بند ہوگی, آج کھلی ہوں گی, ہم گھر پہنچیں گے نہیں پہنچیں گے, ہم ہاسپٹل سے سیفلی پہنچ جائیں گے یا نہیں پہنچیں گے, راستہ کھلا ہوگا یا نہیں, گھر والوں کی مینٹل صحت, یہ ساری چیزیں جو ہے مینٹلی بہت زیادہ ڈسٹربنگ ہے. بچوں کا اسکول جو ہے وہ بند اگر کبھی کبھار ہو جائے اس وجہ سے, منڈے کو یا فرائیڈے کو, اور ٹریفک کی وجہ سے جو ہے وہ ان کو اسکول بند کرنا پڑے, تو وہ ایک تھوڑا سا مسئلہ بنتا ہے. گروسری وغیرہ میں بہت زیادہ مشکل آ رہی ہے, اور یہ کہ اگر جیسے فوڈ پانڈا وغیرہ تھا وہاں سے کھانا وغیرہ آرڈر کرنا ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ یہ چیزیں متاثر ہو رہی ہیں. جو بھی ملازمت پیشہ لوگ ہیں وہ ان کے پاس ہفتہ اتوار کے ہی روز ہوتے ہیں جن کے دوران وہ کوئی کام کر سکتے ہیں, اور بعض دکان سے وہ خریداری کرتے ہیں یا کوئی گھر کے مرمت کا کام ہے وہ کروانا چاہتے ہیں, تو اس قسم کے کام کے لیے ان کے پاس یہ 2 دن ہوتے ہیں. اگر یہ 2 دن بھی کسی وجہ سے مسائل کا سامنا کرنا پڑے اور دکانیں بند ہو جہاں سے آپ نے خریداری کرنی ہے اور جہاں پر آپ نے خرچ کرنا ہے, تو اس کی وجہ سے آپ کو مشکلات پیش آتی ہیں. ہم لوگ تو چلے پھر رہے ہیں کہ ہم کما نہیں رہے, اور جو لوگ کما رہے ہیں ان کے لیے بھی بہت زیادہ مشکل ہے کہ جو فوڈ پانڈا والا ہے اس کے کھانے کے وہ جو ڈیلیور کر رہا ہے کھانے وغیرہ, تو وہ اب نہیں کر پا رہا, اس کی روزانہ کی یہ کمائی ہوتی ہے. ان ڈرائیو والے ہیں ان کا نہیں ہو پا رہا, اور اس سے یہ چیزیں بہت زیادہ ڈسٹربنس ہو رہی ہے. آئی تھنک یہ بہتر ہونا چاہیے پاکستان میں. باہر کے جو دوسرے جگہ ہیں وہاں سے جب کھانے پینے کی اشیاء, سبزی اور پھل وغیرہ پہنچتے ہیں شہروں کی طرف, ان میں جب رکاوٹ ہوتی ہے تو یقیناً جو ان کے جو قیمتیں ہیں ان کے دوران ان کے اندر فرق محسوس ہوتا ہے. پہلے تو ہر چیز بآسانی مل جاتا تھا, ابھی کوئی سیکٹر بند ہے, کوئی کھلا ہے, یہاں کوئی چیز لانا یا کوئی ضرورت کی چیز خریدنا تو مشکل ہے, تو دور جانا پڑتا ہے. وہاں پہ کبھی 5-10 منٹ میں پہنچتے تھے, ابھی گھنٹوں میں وہاں نہیں پہنچ سکتے. کل بھی وہ جیلم کے قریب ایک واقعہ ہوا ہے, پیشنٹ کو ایمبولینس کو راستہ نہ ملنے کی وجہ سے پیشنٹ کی ڈیتھ ہو گئی تھی. ادھری ایمبولینس میں ایک دوسری بچی تھی, اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی تھی. اور یہ پولیٹیکل سٹرائک کی وجہ سے بھی نہیں ہوئے, یہ حکومت نے جہاں کنٹینر رکھے تھے ان کنٹینر کی وجہ سے. لاسٹ ٹائم جب احتجاج تھا پی ٹی آئی کا, یہاں سے ہم ڈیوٹی سے فری ہوئے, وی ور گوئنگ ہوم, اور آئی تھنک سو اٹ ٹک می اراؤنڈ 2 hours. جو میرا گھر 15-20 منٹس کی ڈرائیو پہ ہے, تو 2 hours مجھے لگے, اور دا ڈرائیور چارج می لائک فار 3 to 4 times زیادہ اپنے ریٹس کے جس نے مجھے چارج کیا. اور جس راستے سے گزر رہے تھے آئی وازنٹ فیلنگ کہ وہ سیف ہے یا نہیں, لیکن ڈیو ٹو لائک احتجاج مجھے وہی راستہ آپٹ کرنا تھا, میرے پاس آپشن کوئی نہیں تھا. جی, ایک دفعہ میں اس شہر سے باہر گیا ہوا تھا, اور اسی طرح ویکینڈ کے دوران, تو جب میں وہاں پر اسی طرح اتوار کا دن تھا اور سمار کے دن ہمیں اپنے دفتروں کو اور بچوں کو اسکول میں پہنچانا تھا, تو اس کی وجہ سے جب سڑکیں بند تھیں تو ہمیں واپس اپنے جو جہاں دفتر ہے اور جہاں رہائش ہماری وہاں تک پہنچنے میں مسئلہ پیش آیا, جس کی وجہ سے ہمیں ایک دن ایکسٹرا ہمیں اس کے جو آف ڈے ہمیں کرنا پڑا, تو ہم ٹائم پہ اس دن نہیں پہنچ سکے تھے. یہ تو ہم لوگوں کو پاکستان میں بیٹھے اتنا زیادہ نہیں لگتا, لیکن جیسے میرے بہت سارے ریلیٹیوز ہیں وہ یو کے اور امریکہ والی سائڈ پہ رہتے ہیں, جب وہ دیکھتے ہیں تو ان کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ پاکستان سیف نہیں ہے, کیونکہ پاکستان کا کیپٹل اس حالات میں ہے, تو اور کیا بات کی جائے. مطلب اگر ہم دیکھیں کہ دوسرے ملکوں میں سب کچھ ہوتا ہے لیکن وہ اسے نیوز تک نہیں لے کے آتے, بائی ٹاک شو کے ذریعے یا پھر خود بیٹھ کے اس چیز کو کور آؤٹ کرتے ہیں, لیکن پاکستان میں جب کیپٹل میں یہ حالات ہیں تو اور کیا ہوگا. سب کی زندگی اجیرن ہے. جو پولیٹیکل پارٹی اسلام آباد آ رہی تھی احتجاج کے لیے, تو اس کا کام تو حکومت نے کر دیا ہے. انہوں نے اسلام آباد کو کہ ایک روڈ کو بند کرنا تھا, حکومت نے پوری اسلام آباد کو بند کر. آپ ایک سیف انوائرمنٹ پرووائڈ کریں, ایک سیف جگہ پرووائڈ کریں, ایک سیف ٹائمنگز پرووائڈ کریں, ڈیوٹی پرسنس کو نہ روکیں بیچ میں کہ ڈیوٹی جنہوں نے ہاسپٹل ڈیوٹیز ہیں, ہیلتھ ورکرز ہیں, جن کی آفس جابس ہیں, جن کو آف نہیں ہوتا, اسکولز آپ بند کر دیتے ہیں, یونیورسٹیز بند کر دیتے ہیں, کالجز بند کر دیتے ہیں, ہاسپٹلز آل دا ٹائم چل رہے ہوتے ہیں, آفیسز آل دا ٹائم چل رہے ہوتے ہیں,
تو ان سب کو آپ ایک الاؤ کریں. پاس ان کا ہوتا ہے ہاسپٹل پاس جس طرح ہمارے پاس ہوتا ہے, یا ایڈمٹ کارڈز ہوتے ہیں, وہ آپ ان سب لوگوں کو الاؤ کریں. ان سب کو سیف یا تو آلٹرنیٹیو روٹس پرووائڈ کریں. دوسرا جو احتجاج کے سارے لوگ ہیں ان کو سیف انوائرمنٹ پرووائڈ کریں جہاں پہ وہ اپنا پیسفل احتجاج ریکارڈ کروا سکیں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر تو واقعی سیاسی جماعتوں کا کوئی منشور ہے جس میں عوام کے مسائل کا حل بھی شامل ہے, تو اس میں کبھی یہ نوبت ہی نہیں آتی کہ عوام کو جو ہے نا مشکلات کا سامنا کرنا. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ باتیں جو ہیں اسے سوشل میڈیا پر اتنا ہائی لائٹ کرنے سے بہتر ہے بیٹھ کے ڈسکس کر کے ان چیزوں کو ختم کیا جائے. اگر کوئی مسئلے ہیں وہ سالو کیا جائے. کسی خاص مقصد کے لیے کوئی سیاسی جماعت یا کوئی بھی ادارہ آپ احتجاج کر رہے ہیں تو اس میں اس کی وجہ سے اگر باقی لوگوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو یہ واقعی اس کو روک تھام اس کی ہونی چاہیے. لیکن یہ کہ اگر بہت بڑے پیمانے پہ اگر ملکی مفاد کی بات ہے تو اس میں سب کو شرکت کرنی چاہیے اور اس میں اس احتجاج کو بہت مؤثر انداز میں پرامن طور پہ اس کا جو ہے نا اثر نظر آنا چاہیے. بلوچستان ابھی راستے بند ہے, تمام ٹرمینل جو ہے ان کو بند کر دیا تھا اور جو تمام سروسز تھا وہ بھی بند کر دیا تھا. ابھی ہمیں جانے میں تو مشکل ہے, نہ جا سکتا ہے. لوگ یہاں اسلام آباد میں محصور ہے. ہمارا تو یہی تجویز ہے کہ بابا یہاں ہر جگہ پہ جو کنٹینر لگا ہوا ہے, احتجاج تو ہر پارٹی کا حق ہے, ان کو کوئی مخصوص جگہ بتاوے کہ وہاں پہ احتجاج کر دے, وہاں پہ اس کو احتجاج کرنے دے اور باقی جو راستے ہیں وہ